الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا وقائدنا وإمامنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين وقال الله تبارك وتعالى لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بزرگان محترم، معزز حاضرین، برادران اسلام اور طلباء عزیز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گزشتہ جمعہ فلسطین کی تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے مسجد اقصی، بیت المقدس کے سلسلے میں چند باتیں عرض کی گئی تھیں، جن کا خلاصہ یہ تھا کہ جناب نبی کریم رحمت عالم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب معراج ہوا تو وہ براہ راست مسجد حرام اور بیت اللہ اور مکہ المکرمہ سے آسمانوں کی طرف نہیں ہوا، بلکہ پہلے اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کی ایک جماعت کے ساتھ آپ کو مسجد اقصی لے گئے، بیت المقدس میں لے گئے، اور بیت المقدس اور مسجد اقصی میں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے تمام انبیاء علیہ السلام کو جمع فرمایا. ملائکہ اور فرشتوں کی بھی ایک بہت بڑی جماعت تھی، اور وہاں جناب نبی کریم رحمت عالم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی، اور تمام انبیاء اور پیغمبر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقتدی بنے. حضور علیہ السلام کے پیچھے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوئے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء بنے، اور تمام انبیاء آپ کے مقتدی بنے. اور یہ اللہ کی طرف سے اعلان تھا کہ اب مسجد اقصی اور بیت المقدس جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سپرد ہو گئی ہے اور مسلمانوں کے سپرد ہو گئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف بیت اللہ کے امام ہی نہیں، بلکہ آپ بیت المقدس کے بھی امام ہیں. آپ امام القبلتین بھی ہیں اور آپ نبی القبلتین بھی ہیں، دونوں قبلوں کے نبی اور پیغمبر ہیں. اور پھر وہاں سے آپ کا آسمانوں کی طرف سفر ہوا. مسجد اقصی، بیت المقدس، قرآن کریم میں اس کا ذکر آیا، اور اس مسجد اقصی کے ارد گرد کو بابرکت کہا گیا ہے. یہ اس زمانے میں ملک شام کا علاقہ کہلاتا تھا، اور اس کا تمام ماحول اور قرب و جوار اور ارد گرد کا علاقہ یہ سرزمین انبیاء ہے. اللہ تبارک و تعالی نے بہت بڑی تعداد انبیاء علیہ السلام کی اس علاقے میں بھیجی. تو جب مسجد اقصی کے دائیں اور بائیں ارد گرد کا علاقہ بابرکت ہے، تو مسجد اقصی خود کتنی بابرکت ہوگی، بیت المقدس کتنا بابرکت ہوگا جس کے دائیں اور بائیں کے علاقے، اس کو قرآن کریم نے کہا کہ ہم نے اس کو برکت والا بنایا، الذی بارکنا حولہ. تو خود مسجد اقصی کتنی برکت والی ہوگی. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں اس کی فضیلت بیان کی ہے، اور اس مسجد کو چار چاند لگ گئے جب اس مسجد پر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم لگے اور اس مسجد میں حضور علیہ السلام نے امامت فرمائی. چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی فرمائی تھی کہ ایک زمانہ اور دور آئے گا جب مسلمان اس مسجد اقصی کو فتح کریں گے، بیت المقدس کو فتح کریں گے. اس وقت یہ غیر مسلموں کے قبضے میں رہی،
اگرچہ حضور علیہ السلام معراج کے موقع پر وہاں تشریف لے گئے، مگر یہ غیر مسلموں کے قبضے میں رہی. بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے فتح کرنے کی پیشین گوئی فرمائی، اور یہ پیشین گوئی پوری ہوئی سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ خلافت میں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تھا، ملک شام پر غیر مسلموں کا، عیسائیوں کا قبضہ تھا، اور بیت المقدس بھی انہی کے کنٹرول میں تھا. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ وہ جلیل القدر صحابی ہیں کہ جن کو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی زندگی میں ہی جنتی ہونے کی خوشخبری سنائی. وہ 10 عظیم الشان صحابہ جنہیں عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے، جن کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں ہی جنتی ہونے کی بشارت اور خوشخبری سنائی، ان میں سے ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور یہ تمام کا تمام شام کا علاقہ تھا. حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جرنیل مقرر کیا، سپہ سالار مقرر کیا، ملک شام کو فتح کرنے کا ٹاسک دیا، اس کا ہدف دیا کہ اس ملک شام کو فتح کر کے حضور علیہ السلام کا جھنڈا لہرانا ہے اور یہاں اسلام کا جھنڈا لہرانا ہے. حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ملک شام کے ان تمام علاقوں کو فتح کیا، اور جب یہ بیت المقدس کے قریب پہنچے تو وہاں پر قابض عیسائیوں کو پیغام بھیجا کہ یا تو مسلمان ہو جاؤ اور یا ذمی بن جاؤ اور بیت المقدس ہمارے حوالے کر دو. عیسائی جو اس زمانے میں بیت المقدس پر قابض تھے، انہوں نے جواب میں کہا کہ آپ اپنے امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہاں بلا لیں، کیونکہ ہماری کتاب انجیل میں اس شخص کا حلیہ اور نقشہ لکھا ہے جو بیت المقدس کو فتح کرے گا. اگر تمہارا امیر المومنین بھی وہی ہوا کہ جو ہمارے کتابوں میں لکھا ہے، تو ہم بغیر لڑائی کے بیت المقدس تمہارے حوالے کر دیں گے. لڑائی اور جنگ کے ذریعے تم نہیں لے سکو گے. ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں سے مدینہ منورہ خط لکھا اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے درخواست کی کہ آپ یہاں آ جائیں، آپ تشریف لے آئیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کو دیکھ کر بیت المقدس کی چابیاں یہ عیسائی اور غیر مسلم ہمارے حوالے کر دیں اور ہمیں ضرورت ہی نہ پڑے جنگ کی اور لڑائی کی. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین سے مشورہ کیا، مشورے میں یہ طے پایا کہ آپ کو جانا چاہیے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے، مگر کس شان کے ساتھ، کس انداز میں، جو ہم سب کے لیے ایک سبق اور پیغام ہے، خاص طور پر مسلمان حکمرانوں کے لیے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوار ہوئے اور اونٹ پر سوار ہوئے. اس زمانے کا ہوائی جہاز تو گھوڑا شمار ہوتا تھا، سب سے اعلیٰ ترین سواری گھوڑا تھا. وہ اس زمانے کا ہوائی جہاز سمجھ لو، اس زمانے کی مرسڈیز سمجھ لو، وہ اس زمانے کی عمدہ سے عمدہ سواری سمجھ لو. لیکن عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ گھوڑے کی بجائے اونٹ پر، اونٹ بھی سواری کے لیے استعمال ہوتا تھا مگر اونٹ اس زمانے کا سائیکل سمجھ لو، تو وہ اونٹ پر سوار ہوئے. سفر پر چلتے گئے، ساتھ غلام بھی ہے، خادم بھی ہے، باری باری سوار ہو رہے ہیں. کہا کچھ وقت میں پیدل چلوں گا، سواری ایک ہے، دو ہے نہیں، تو کبھی میں پیدل چلوں گا تم اونٹ پر بیٹھ جانا، کبھی میں اونٹ پر سوار ہو جاؤں گا تم پیدل چلنا. اس طرح پر وہ بیت المقدس کے قریب علاقے میں پہنچ گئے. ابھی ذرا بیت المقدس سے دور تھے تو بعض صحابہ نے مشورہ دیا کہ امیر المومنین، آپ کے جسم پر جو لباس ہے
اس میں تو 13 یا 14 چمڑے کے پیوند لگے ہوئے ہیں، جہاں پھٹ گیا آپ نے چمڑے کا پیوند لگا لیا، تو آپ لباس تبدیل کر لیں، اس لباس کو دیکھ کر دشمنوں پر کوئی رعب قائم نہیں ہوگا، بلکہ غائبانہ طور پر جو آپ کا رعب اور دبدبہ ان پر طاری ہے وہ بھی کہیں ختم نہ ہو جائے۔ اس لیے آپ ذرا نیا لباس، کم از کم ایسا لباس پہن لیں جس پر چمڑے وغیرہ کے پیوند نہ جوڑ نہ لگے ہوئے ہوں، اور اونٹ کی بجائے گھوڑے پر سوار ہو جائیں۔ آپ اونٹ پر بیٹھیں یا آپ کی شان کے خلاف آپ گھوڑے پر سوار ہو جائیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے کیا جواب دیا؟ یہ جواب سونے کے پانی سے لکھنے کے قابل ہے، اور میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا اس میں پیغام عمل ہے اور سبق ہے۔ اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زبان سے نکلنے والے جملوں اور الفاظ میں کم از کم میرے مطالعے کی حد تک یہ سب سے عظیم الشان جملہ ہے، اگرچہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو کئی مرتبہ ایسے الفاظ اور جملے فرماتے تھے جو فرش پر ان کی رائے ہوتی، اللہ عرش سے اس کو قرآن بنا کر نازل کر دیا کرتے تھے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مشورے پر فرمایا، نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام، ہم وہ قوم ہیں جن کو اللہ نے کپڑوں اور لباسوں کے ذریعے عزت عطا نہیں کی، جن کو اللہ نے سواریوں کی بنیاد پر عزت عطا نہیں کی کہ اگر ہم گھوڑے پر بیٹھیں گے تو ہماری عزت ہے، پیدل چلیں گے یا اونٹ پر بیٹھ جائیں گے تو ہماری عزت نہیں ہے۔ ہماری عزت نہ سواریوں سے ہے، نہ ہماری عزت لباسوں کے ذریعے ہے، ہمیں تو اللہ نے عزت دی ہے اسلام کے ذریعے۔ ہماری عزت کا مدار تو اسلام ہے۔ نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام، ہماری عزت اسلام کی وجہ سے ہے، ہمارا اسلام پر عمل ہوگا تو ہماری عزت ہوگی، اور اگر ہمارا اسلام پر عمل نہیں ہوگا ہماری کوئی عزت نہیں ہوگی۔ اور یہ واقعے کے مطابق بات فرمائی۔ چنانچہ آپ آج دیکھ لیں مسلمانوں کی کتنی زیادہ تعداد ہے، آج دنیا میں 60 کے قریب مسلمان ملک ہیں، اور آج مسلمانوں کے پاس افرادی طاقت اور قوت بھی بہت زیادہ ہے۔ دنیا میں 1.5 ارب تقریباً مسلمان ہیں، دنیا کی کل آبادی کا 1/3 غالباً مسلمان ہے۔ معمولی طاقت مسلمانوں کی گنتی اور افراد کے اعتبار سے نہیں ہے، اللہ نے ریاستیں بھی دی ہیں، حکومتیں بھی دی ہیں، 60 کے قریب ملک ہیں مسلمانوں کے، اور افرادی قوت 1.5 ارب سے زیادہ ہے۔ اور کتنے ایسے مسلمان ملک ہیں جن کے پاس پیٹرول کی طاقت ہے، جن کو اللہ نے تیل دیا ہے، جس تیل پر دنیا کے بہت سے نظام کا مدار ہے۔ ان عرب ملکوں کے پاس کتنے بڑے تیل کے ذخائر ہیں، اللہ نے یہ دنیا اور مادی یہ خزانے اور دولت بھی ان کو عطا کی ہے۔ یہ ربٹ جس پر دنیا کا پہیہ چلتا ہے، میں نے پچھلے جمعے بھی عرض کیا تھا، یہ سب سے زیادہ ملائیشیا میں پیدا ہوتی ہے جو مسلمان ملک ہے۔ اور یہ تمام کے تمام سائیکل سے لے کر ہوائی جہاز تک، یہ جتنے بھی پہیے ربڑ سے یہ بنے ہوئے ہوتے ہیں، یہ پوری دنیا کا نظام جام ہو جائے اگر ملائیشیا دنیا کو ربڑ دینا بند کر دے۔ اللہ نے یہ اس کو عطا کیا۔ دنیا کی 2 بڑی بندرگاہیں جہاں سے بحری جہاز، مال بردار جہاز گزرتے ہیں، اور مشرق کا سامان تجارت مغرب کی طرف اور مغرب کا مشرق کی طرف، دنیا کے 1 کونے کی تجارت اور کاروبار والا سامان دوسرے کونے اور اس کونے سے اس کونے کی طرف جو آمد و رفت ہے، یہ ان 2 بندرگاہوں سے ضرور گزرتے ہیں جو دونوں بندرگاہیں مسلمانوں کے کنٹرول میں، ایک ترکی میں ہے اور ایک مصر میں ہے۔ ترکی میں جو ہے اس کو درہ دانیال کہتے ہیں، اور جو ایجپٹ اور مصر میں ہے وہ نہر سوئز ہے۔ دنیا کے تمام مال بردار بحری جہاز اسی سے گزرتے ہیں، یہ اللہ نے مسلمانوں کے قبضے میں دیے، اور کتنے وسائل اللہ نے مسلمانوں کو دیے۔ لیکن آج یہ کھلی حقیقت اپنی آنکھوں سے آپ بھی دیکھ رہے ہیں اور میں بھی دیکھ رہا ہوں
کہ آج پوری دنیا میں مسلمانوں کی بحیثیت مجموعی کوئی عزت نہیں ہے، وہ غیروں کے غلام بنے ہوئے ہیں، وہ امریکہ کے نوکر بنے ہوئے ہیں، وہ عالمی استعماری اور طاقتی طاقتوں کے آگے سجدہ ریز ہیں اور ہر وقت ڈرتے اور گھبراتے رہتے ہیں کہ کہیں ہمارا اقتدار نہ چھن جائے، کہیں ہمارے اوپر یہ پابندیاں نہ لگ جائیں۔ اور آج دل میں یہ روب کیوں پیدا ہو گیا ہے؟ کیوں دشمن کا خوف آ گیا ہے؟ دشمن کو ڈرانے والے آج دشمن سے ڈر رہے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ ہمارا دین پر عمل نہیں ہے، ہمارا اسلام پر عمل کمزور ہو گیا ہے۔ اس زمانے کے 313 سے بڑی بڑی طاقتوں کے ایوان لرزہ اور کانپا کرتے تھے، آج اتنی بڑی تعداد میں مسلمان عوام اور حکومتوں سے دنیا کے دشمن اور کافر مسلمانوں کے ڈرتے نہیں ہیں بلکہ مسلمان ان سے ڈرتے ہیں۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارا اسلام پر عمل کمزور ہے۔ ہماری آج عزت اس لیے نہیں ہے کہ ہم نے غیروں کی نقالی کرنا شروع کر دی اور اپنے عقیدے اور مذہب کو قربان کر دیا، اپنے کلچر کو، اپنی تہذیب کو، اپنے تمدن کو، اپنے طرز زندگی کو ہم نے خیر آباد کہہ دیا۔ اس لیے آج ہماری بھوسے والی حیثیت بھی نہیں، گندم کا دانہ تو بعد کی بات ہے، بھوسے جیسی بھی حیثیت نہیں رہی۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی نے فرمایا، نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام، ہم وہ قوم ہیں جن کو اللہ نے اسلام کے ذریعے عزت عطا فرمائے، اور فرمایا میں اسی اونٹ پر جاؤں گا، اسی لباس میں جاؤں گا، اسی لباس میں جاؤں گا۔ کپڑے دیکھ کر کوئی متاثر ہو تو کیا متاثر ہونا، سواری دیکھ کر کوئی متاثر ہو تو وہ کیا متاثر ہونا، وہ وقتی اور عارضی ہوگا۔ اور اگر کوئی میرے عقیدے کو، میرے ایمان کو، میرے تقوی کو، میرے اسلام پر عمل کرنے کو دیکھ کر متاثر ہوگا تو یہ تاثر دائمی ہوگا، یہ تاثر اس کے دل میں اور دماغ میں اثر کرے گا۔ تو اس لیے فرمایا میں اسی پر سوار ہو کر جاؤں گا۔ بہت بڑی تعداد میں غیر مسلم بھی مسجد اقصیٰ کے دور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے استقبال کے لیے آئے ہوئے تھے۔ مسلمان تو جمع تھے ہی، بہت بڑی تعداد ساتھ بھی تھی، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے رفقا تو انتظار میں تھے ہی۔ جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سواری سامنے سے نمودار ہوئی تو ایک غیر مسلم اور کافر نے اپنے ساتھ کھڑے ہوئے مسلمان سے پوچھا کہ تمہارے امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی ہے جو آنے والے اونٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ سوال کیا دور سے دیکھ کر تو بڑے اطمینان سے اس مسلمان نے جواب دیا، ہمارا امیر المومنین وہ نہیں ہے جو سامنے سے نمودار ہونے والے آنے والے اونٹ کے اوپر بیٹھا ہے، اس کے اوپر تو اس کا غلام بیٹھا ہوا ہے، ہمارا امیر المومنین تو وہ ہے جو اونٹ کی رسی پکڑ کر آگے پیدل چلا آ رہا ہے۔ غلام اوپر بیٹھا ہے، عمر بن خطاب رسی پکڑ کر آ رہے ہیں، یہ ہے اسلام، غلام کو جس نے اتنی عزت عطا کی ہے۔ وہ عام انسان کو کیا عزت عطا کرتا ہے، وہ انسان کو کیا عزت عطا کرتا ہے جس نے غلاموں کو یہ عزت عطا کی ہے؟ تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پہنچے بیت المقدس کے قریب تو عیسائی رہنما، عیسائیوں کا مذہبی پیشوا اور ان کا اس وقت کا پادری، وہ انجیل لے کر آ گیا، بائبل کو لے کر آ گیا، کھول کر پڑھنے لگا، کبھی انجیل کو پڑھتا، کبھی عمر بن خطاب کے چہرے کو پڑھتا، کبھی ادھر دیکھتا، کبھی ادھر دیکھتا۔ کچھ دیر کے بعد کتاب کو بند کر کے بیت المقدس کی چابیاں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے حوالے کر دیں کہ ہماری کتاب میں پہلے سے ہی بیت المقدس کو فتح کرنے والے کا جو حلیہ لکھا ہے، جو اس کا نقشہ لکھا ہے، وہ آپ ہی کا نقشہ اور حلیہ لگتا ہے، اس لیے یہ تم چابیاں لے لو، آج کے بعد بیت المقدس تمہارے حوالے۔ قرآن کریم میں اللہ فرما رہے ہیں ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل، اللہ نے صحابہ کا تذکرہ، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کا تذکرہ صرف قرآن کریم میں نہیں کیا بلکہ اس سے پہلے آنے والی آسمانی کتابیں تورات اور انجیل میں بھی کیا تھا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چابیاں مل گئیں اور بیت المقدس مسلمانوں کے حوالے ہو گیا، اس وقت سے مسلمانوں کے قبضے میں رہا، درمیان میں کچھ عرصہ ایسا آیا کہ پھر اس پر غیر مسلموں نے قبضے کیے، مگر
سلطان صلاح الدین ایوبی نے، نور الدین زنگی رحمت اللہ علی نے اور اپنے دور کے مجاہد مسلمانوں نے دوبارہ اس مسجد اقصیٰ کو اور بیت المقدس کو لے لیا. 1948 میں پاکستان بنا، 1947 میں، 1948 میں ایک سال کے بعد سازش کر کے اور منصوبہ بنا کر عالمی طاغوتی طاقتوں نے پھر دوبارہ یہاں یہودیوں کا قبضہ کروایا اور اسرائیل کے نام سے مسلمانوں اور عربوں کی زمین پر قبضہ کر کے ناجائز یہ ملک بنوایا. قائد اعظم مرحوم نے، پاکستان بنانے والے شخصیت نے کہا تھا کہ یہ ناجائز بچہ ہے، یہ حرامی بچہ ہے، یہ مسلمانوں کی زمین پر، عربوں کی زمین پر ناجائز قبضہ کر کے، یہ اردن کا علاقہ تھا، اردن کے علاقے پر قبضہ کیا گیا اور مصر کے کچھ علاقے پر قبضہ کیا گیا اور اس جگہ پر یہ اسرائیل بنا دیا گیا. اس دن سے 1948 سے لے کر آج 2023 ہو گیا. ذرا شمار کر کے بتاؤ کتنے سال ہو گئے، 52 اور 23 جمع کرو، 75 سال ہو گئے. اس 75 سال سے اس علاقے کا مسلمان بیت المقدس کی آزادی اور واپسی کے لیے جہاد کر رہا ہے، جانوں کا نذرانہ اور قربانی دے رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ مسجد اقصیٰ مسلمانوں کی ہے، بیت المقدس اہل ایمان اور اہل اسلام کی ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر معراج میں جاتے ہوئے امامت کرائی ہے اور یہ گویا اعلان تھا کہ اب مسجد اقصیٰ کسی اور کے کنٹرول میں نہیں، مسلمانوں کے کنٹرول میں ہوگا. یہ دے دیا گیا، یہ ہمارے پیغمبر کی اب وراثت کی حفاظت ہے کہ اس مسلح پر حضور علیہ السلام نے نماز پڑھائی تو اب حضور کا امتی اس مسلح پر کھڑا ہو سکتا ہے، کوئی اور نہیں ہو سکتا. 1948 سے لے کر آج 2023، 75 سال ہو گئے. فلسطین کے مجاہدین، یہ ایک ڈھونگ رچایا گیا کہ اس فلسطین، وہاں ایک فلسطینی ریاست بنا دی گئی جس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، اور ایسی حکومت فلسطینی ہے جس کے پاس کوئی خطہ نہیں ہے، کوئی علاقہ نہیں ہے، وہ ایک طرح کی جیل ہے. اس جیل کے اندر گایا گیا یہ مسلمانوں کا علاقہ ہے، حالانکہ وہ مسلمانوں کا نہیں، اس پر بھی یہودیوں کا کنٹرول ہے، ارد گرد تمام یہودی ہیں اور یہ اسرائیلیوں کا قبضہ ہے. وہ جب چاہتے ہیں بجلی بند کر دیتے ہیں، جب چاہتے ہیں پانی بند کر دیتے ہیں، جب چاہتے ہیں ان کے کھانے پینے کا سامان بند کر دیتے ہیں، اور جب چاہتے ہیں ان کی زندگی تنگ اور ان پر ظلم کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور اب تک کتنی بستیاں ان کی تباہ کر دی گئیں. ان کا منصوبہ یہ ہے کہ وہاں سے مسلمان نکل جائے، وہاں سے مسلمان کی نسل ختم ہو جائے، نہ غزہ میں نہ القدس میں کہیں بھی مسلمان نہ ہو، اور اس پر پورا اسرائیل کا کنٹرول نہ ہے، اور امریکہ اور پورا یورپ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ چند دنوں سے کتنا اس پر ظلم ہو رہا ہے. حماس نے، جو وہاں کی ایک مجاہدین کی تنظیم ہے جس کے بانی شیخ یاسین ہے، احمد یاسین، جو شہید ہے، جو اسی بیت المقدس کی آزادی میں جام شہادت نوش کر گئے. کتنے شہداء ہیں فلسطین کے جنہوں نے بیت المقدس اپنی ذات کے لیے نہیں، بیت المقدس اور مسجد اقصیٰ کی آزادی کے لیے اور یہودیوں کے قبضے سے چھڑانے کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے. حال ہی میں انہوں نے اپنے علاقوں کو واپس لینے کے لیے، یہ ان کی آزادی کی جد و جہد ہے، یہ مسجد اقصیٰ اور بیت المقدس کی آزادی کے لیے ہے، اور یہ اسرائیل ملک جو وہاں ناجائز بنایا گیا، یہ اس ملک کے اسرائیل کو ختم کرنے اور اپنا ملک واپس لینے کے لیے. آپ کے گھر پر کوئی قبضہ کر لے، آپ آرام سے بیٹھیں گے؟ اور انہوں نے دنیا کی عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹائے، اور کئی عدالتوں نے کہا کہ یہ اسرائیل ظلم کر رہا ہے، غلط کر رہا ہے. اس کے باوجود عالمی طاقتیں اس کے ساتھ کھڑی ہیں، اور آج آپ نے دیکھا ہے کہ پوری دنیا کفر ان کا ساتھ دے رہی ہے. اور حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا، الکفر ملت واحدہ، تمام دنیا کے کافر ایک ہیں. اور آج وہ اسرائیل اتنا ظلم کر رہا ہے اور اتنی بمباری کر رہا ہے اور اتنا وہاں پر آگ اور خون کے دریا بہا رہا ہے کہ ہسپتالوں پر بھی بمباری کر رہا ہے، حالانکہ بین الاقوامی قوانین ہیں، اقوام متحدہ
جو عالمی طاغوتی طاقتوں کی لونڈی ہے اس کے اپنے چارٹر میں یہ بات ہے کہ جنگ کے اندر بھی لڑائی بھی ہو رہی ہو تو دشمن کے کسی بھی ہسپتال کو نشانہ نہیں بنایا جائے گا، جہاں مریضوں کا جہاں بیماروں کا علاج ہو رہا ہے۔ مگر آپ نے سنا دو تین دن پہلے اسرائیل نے وہ وحشیانہ بمباری ہسپتال پر کی ہے فلسطینیوں پر اور غزہ میں کہ جس کے اندر 801,000 کے قریب مسلمان شہید ہو گئے، وہ بیچارے جو زخمی تھے، جن زخمیوں کا علاج ہو رہا تھا، جو بیمار تھے، اور ان میں چھوٹے چھوٹے معصوم بچے جنہوں نے ہسپتال میں پناہ لی ہوئی ہے، عورتیں، بوڑھے، حالانکہ جنگ میں بوڑھوں کو، عورتوں کو، بچوں کو نہیں مارا جاتا، ہسپتالوں کو نشانہ نہیں بنایا جاتا، اور جنگ سے لا تعلق لوگوں کو کچھ نہیں کہا جاتا، مگر وہاں پر جنیوا کنونشن کی خلاف ورزی، اقوام متحدہ کی اور عالمی قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے وہ دن دناتا ہوا ان بچوں کے اوپر بم مار رہا ہے۔ اگر درختوں کی زبان ہوتی تو آپ کو دنیا کے درخت بھی ظلم پر روتے ہوئے نظر آتے، آپ کو اگر دریاؤں کی زبان ہوتی تو دریا بھی خون کے آنسو لے کر چل رہا ہوتا، لیکن آج وہاں پر یہ ظلم ہو رہا ہے اور دنیا چپ اور خاموش ہے۔ کافروں نے تو ہمارے حق میں آواز اٹھانی نہیں ہے، لیکن دکھ کی بات یہ ہے کہ آج مسلمان ملک کی حکومتیں بھی خاموش تماشائی بنی ہوئی ہیں، زبانی جمع خرچ، صرف زبان سے اس کی مذمت کر رہے ہیں، لیکن کوئی عملی اقدام کہ وہ اسرائیل کے بائیکاٹ کا اعلان کریں، جن عرب ملکوں نے اسرائیل کو مانا ہوا ہے وہ اس کو نہ ماننے کا اعلان کریں، اس کے سفیروں کو واپس بھیجیں اور ان کے تجارت اور کاروبار کو بند کریں اور اپنی سرحدوں کو بند کر دیں۔ حالانکہ یہ اسرائیل جو ناجائز بچہ ہے بقول قائد اعظم کے، جو مسلمانوں کی زمین پر قبضہ کر کے بنایا گیا ہے، اس کے ارد گرد تمام مسلمان ملک ہیں، یہ درمیان میں ہے، اس کے ارد گرد اردن جورڈن ہے، اس کے ارد گرد بارڈر لگتا ہے ایجپٹ مصر کا، اور اس کے ارد گرد ہے لبنان ہے، یہ مسلمان ملک ہیں۔ اگر یہی مسلمان ملک اپنے عوام کے لیے ہی بارڈر کھول دیں اور مسلمانوں کو اجازت دے دیں جہاد کی تو مسلمان ان کو ناچنے چبوا دیں گے، یہ بائیکاٹ کر دیں، یہاں سے اس کے ساتھ اپنے تعلقات ختم کر دیں۔ حالانکہ حضور علیہ السلام نے تو فرمایا تھا المسلمون کجسد واحد، مسلمان ایک جسم کی طرح ہے، جب اس کے کسی ایک حصے میں تکلیف ہوتی ہے پورا جسم بے چین بے قرار ہو جاتا ہے، اگر آنکھ میں درد ہے، سر میں درد ہے، پورا جسم بے چین بے قرار ہو جاتا ہے۔ دنیا بھر کے مسلمان کلمے کے رشتے کی بنیاد پر، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی بنیاد پر، گورے اور کالے، عرب و عجم کا کوئی فرق نہیں ہے، پوری دنیا کے مسلمان امت واحدہ ایک امت ہے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا انما المؤمنون اخوۃ، تمام ایمان والے آپس میں بھائی ہیں، مگر آج ہمارا یہ رشتہ کہاں گیا، ہمارا یہ رشتہ کمزور ہو گیا، حالانکہ ہمارے اس رشتے کا تقاضا یہ تھا کہ پوری دنیا کے مسلمان اٹھ کھڑے ہوتے، وہ اپنے ان فلسطینی بھائیوں کے ساتھ جن کی عورتوں کو، جن کے بچوں کو مارا جا رہا ہے، ماں کے سامنے بیٹی کو اور بیٹی کے سامنے ماں کو ذبح کیا جا رہا ہے، ماں کے سامنے بچوں کو شہید کیا جا رہا ہے، معصوم چھوٹے چھوٹے بچے، کیا اس ماں پر گزرتی ہوگی جس کے بچے کو اس کے سامنے قتل کیا جا رہا ہے اور شہید کیا جا رہا ہے۔ آج انسانیت کہاں گئی، ختم ہو گئی، کتے کی موت پر واویلا اور شور مچانے والے آج بے گناہ اور معصوم بچوں کے قتل پر اس ظالم کا ساتھ دے رہے، سکولوں پر بمباری ہو رہی ہے، حالانکہ سکولوں پر بمباری بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے، شہری آبادی پر ہو رہی ہے، گھروں پر ہو رہی ہے، اور کتنا بڑا ظلم ہو رہا ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہے 60 کے قریب مسلمان ممالک ان کے منہ کو تالے لگے ہوئے ہیں، حکمرانوں عوام نکلے ہیں سڑکوں پر، بچارے کیا کر سکتے ہیں، لیکن ایک مسلمان حکمران کو یہ حوصلہ اور جرت نہیں ہوئی کہ وہ اعلان کرے کہ ہم فلسطین کے مجاہدین کو اسلحہ دیں گے، ہم ان کی امداد کریں گے، ہم ان کا ساتھ دیں گے، اور ہم آج سے ان کے ساتھ بائیکاٹ کرتے ہیں۔ قرآن کریم کی جو آیتیں میں نے پڑھی اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہود و نصارہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، کبھی بھی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے،
اور تمہیں بھی اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ تم اپنی کوئی دوستی کے رشتے اور دلی محبت کے رشتے کافروں کے ساتھ قائم کرو، کافروں کے ساتھ اپنی رشتہ داری قائم کرو۔ سورہ ممتحنہ میں جو آیت مبارکہ میں نے پڑھی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرمایا جو کافر آپ کے ساتھ جنگ نہیں کر رہا، آپ اس کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئیں، آپ اچھے سلوک سے پیش آئیں۔ اسلام ہمیں غیر مسلموں کے ساتھ بھی، کافروں کے ساتھ بھی، بشرطے کہ وہ کافر جو ہمارے ساتھ لڑائی نہ کر رہا ہو، ہم پر حملہ آور نہ ہو اور ہمارے اوپر جنگ مسلط کرنے والوں کا ساتھ نہ دے رہا ہو، عام کافر، ہمیں شریعت کا حکم ہے ہم اس کے ساتھ بھی ہمدردی کا مظاہرہ کریں، حسن اخلاق کا اور حسن سلوک کا مظاہرہ کریں۔ لیکن جو ہمارے ساتھ لڑ رہا ہو، جو مسلمانوں کو ان کے گھروں سے نکال رہا ہو، ان کو وطن بے وطن کر رہا ہو، گھر سے بے گھر کر رہا ہو اور ان پر بمباری کر رہا ہو، ایسے مسلمان کے ساتھ دل کی دوستی اور محبت لگانے سے قرآن نے اور اللہ نے ہمیں منع کیا۔ قرآن کریم میں فرمایا گیا انما ینہاکم اللہ عن الذین قاتلوکم فی الدین، اس پر ایک واقعہ یہ آیت کا جو شان نزول ہے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی پہلی جو بیوی تھی ان کا نام قتیلہ تھا، یہ اسلام کے دور سے پہلے ان کی بیوی تھی، اور اسلام کے دور سے پہلے زمانہ جاہلیت میں ہی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ ان کو طلاق دے دی تھی۔ ان کے پیٹ اور بطن سے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ ان کی بیٹی پیدا ہوئی، حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سوتیلی بہن ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوسری بیوی سے پیدا ہوئی ہیں۔ حضرت اسماء حضرت عائشہ بہنیں ہیں مگر حقیقی بہنیں نہیں ہیں۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ قتیلہ ان کا نام تھا، وہ کافرہ تھی، وہ مسلمان نہیں ہوئی تھی، کلمہ نہیں پڑھا تھا۔ مدینہ منورہ سے جب حضور علیہ السلام نے ہجرت کی تو حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی اپنے ابا جان سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ حضرات ہجرت کرائے تھے، حضرت اسماء بھی ہجرت کر کے مدینہ مکہ المکرمہ سے مدینہ منورہ آ گئی۔ جب یہ آ گئی تو ان کی کافرہ والدہ مکہ سے مدینہ آئیں اپنی بیٹی کو ملنے کے لیے۔ اللہ اکبر، کیا ایمان تھا! حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی کافرہ والدہ سے ملنے سے انکار کر دیا، کہا میں نہیں آپ سے ملوں گی، کیونکہ آپ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ نہیں پڑھا۔ ماں اور بیٹی کا رشتہ اپنی جگہ ہے، مگر اب رشتہ ایمان کا ہے، کلمے کا رشتہ ہے، اس لیے میں تمہیں اپنے گھر نہیں ٹھہراؤں گی، کوئی مہمان نوازی نہیں کروں گی، کوئی حسن سلوک نہیں کروں گی، جب تک کہ میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ نہیں لوں گی، جب تک میں حضور سے پوچھوں گی نہیں، میں آپ کے ساتھ کوئی ہمدردی کا مظاہرہ نہیں کر سکتا۔ حضور، اللہ اکبر، کوئی کام حضور سے پوچھے بغیر نہیں کرنا، یہ ہے مسلمان کہ ہر کام کرے تو قرآن و سنت سے معلوم کرے، علماء سے پوچھے شریعت کیا کہتی ہے۔ تو حضور علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری کافرہ والدہ آئی ہیں، چونکہ وہ مسلمان نہیں ہیں، میں نے ان کو اپنے ملنے سے انکار کر دیا ہے، میں نے کہا جب تک حضور علیہ السلام سے نہ پوچھ لوں میں آپ سے نہیں ملوں گی اور آپ کی کوئی مہمان نوازی نہیں کروں گی، معذرت، آپ کا کیا حکم ہے؟ اللہ نے قرآن کریم کی آیت سورہ ممتحنہ میں اتار دی، لا ینہاکم اللہ عن الذین لم یقاتلوکم فی الدین ولم یخرجوکم من دیارکم ان تبروہم وتقسطوا الیہم، اللہ تعالیٰ ان کافروں سے جنہوں نے تمہارے ساتھ لڑائی نہیں کی، جنہوں نے تمہیں گھر سے بے گھر نہیں کیا، جنہوں نے تمہارے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی ہے، اللہ تمہیں منع نہیں کرتا کہ تم ان کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آؤ، اچھے اخلاق سے پیش آؤ۔ ماں ہے اگرچہ کافرہ ہے، دین کے معاملے میں اس کی تابع داری فرما برداری نہیں ہے، لیکن دنیا کے اعتبار سے مہمان نوازی بھی کرو، ملاقات بھی کرو، ان کو بطور مہمان گھر میں بھی ٹھہرا لو، اچھے اخلاق سے بھی پیش آؤ۔ جب حضور نے اجازت دی تو حضرت اسماء نے اپنی والدہ کو اپنے گھر میں بلایا۔ ایک طرف یہ ہے اور ایک طرف میں اور آپ دن رات دیکھتے ہیں
کہ ہمارے مسلمانوں کے بچوں کو فلسطین میں شہید کیا جا رہا ہے اور ان پر ظلم کیا جا رہا ہے، اور بڑی خوشی سے ان کی بنی ہوئی مصنوعات کو ہم استعمال کر رہے ہیں، ہم اپنی ایمانی غیرت کا اتنا مظاہرہ بھی نہیں کرتے کہ ہمارے شہروں اور ملکوں میں ان یہودیوں کی جو بنائی ہوئی چیزیں ہیں اور ہم ان کو استعمال نہ کریں، اور کم از کم اپنی اتنی ایمانی غیرت کا مظاہرہ تو کریں کہ ہم مسلمانوں پر بمباری کرنے والوں کی چیزیں نہیں کھائیں گے، چیزیں نہیں استعمال کریں گے. اور آپ کو معلوم ہے وہ فرشتے سامنے آ گئی ہیں اور وہ لسٹیں موجود ہیں، گوگل پر موجود ہیں، فیس بک پر موجود ہیں، یوٹیوب پر موجود ہیں، کئی گروپوں میں سوشل میڈیا پر موجود ہیں کہ کون سی چیزیں ہیں جو یہودی اور عیسائی ملک بناتے ہیں اور آپ کے ملکوں میں آ رہی ہیں، جن میں ایک مشہور میکڈونلڈ ہے یا آپ کے ملکوں میں اور شہروں میں بنا ہوا ہے، اس کی تمام ان کی آمدنی اور نفع انہی یہودیوں کو جاتا ہے، یہ انہی یہودیوں کی فرم اور ان کی چین ہے جو آج مسلمانوں پر ظلم کر رہے ہیں، اور آپ لائنوں میں لگ کر جا کر ان کے جناب والا چیزوں کو کھاتے ہیں اور شوق سے کھاتے ہیں. کم از کم اللہ تو دیکھ رہا ہے، یہ فرشتے تو لکھ رہے ہیں، اتنا ارادہ تو کر لو کہ ہم اور کچھ نہیں کر سکتے، جا کر لڑ نہیں سکتے، لیکن آج کے بعد ہم معلوم کریں گے کہ ان یہودی ظالموں کی کون سی چیزیں ہمارے ملک میں آتی ہیں، ہم ان کو استعمال نہیں کریں گے. ہاتھ اٹھا کر وعدہ کرو. فرشتے آئے ہوئے ہیں، دیکھ رہے ہیں، یہ تو اپنی ایمانی غیرت. حضرت اسماء نے تو کافرہ والدہ کو گھر میں نہیں آنے دیا، اور تم نے ان چیزوں کو اپنے گھروں میں لا کر شوق سے کھاتے، اور جو پیسے ان کو دیتے ہو، جو نفع کماتے ہیں، یہ انہی پیسوں سے میزائل لے کر تمہارے مسلمان بچوں کو مار رہے ہیں. تمہارے ان پیسوں سے وہ میزائل خرید کر تمہارے بچوں کو شہید کر رہے ہیں. اور مسلمان ملکوں کے حکمرانوں کو چاہیے وہ ایمانی غیرت کا مظاہرہ کریں، وہ دینی حمیت کا مظاہرہ کریں، وہ زبانی کلامی مذمتیں نہ کریں، عملی طور پر اقدام کریں اور ان مسلمان فلسطین مجاہدین کے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کریں، اور اپنے جرت ایمانی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کا بائیکاٹ کریں، اقتصادی بائیکاٹ کریں، سفارتی بائیکاٹ کریں، اور ان کا معاشی بائیکاٹ کریں، اور سیاسی بائیکاٹ کریں، اور آپس میں متحد ہو جائیں، اور آپس میں ایک دوسرے کو مضبوط کریں. کبھی بھی کافر آپ کے دوست نہیں ہو سکتے. قرآن کا اعلان غلط نہیں ہو سکتا کہ یہ کبھی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، اور اس لیے قرآن نے کہا ان کو اپنا دلی دوست مت بناؤ، ان کے ساتھ دلی محبت کے رشتے مت قائم کرو، وہ تمہاری محبت ایمان والوں کے ساتھ ہونی چاہیے. ہاں، اخلاق اور حسن سلوک جو ظالم نہ ہو اس کے ساتھ تمہیں بھی کرنے کی اجازت ہے. اللہ تعالی ہمارے مسلم حکمرانوں کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ کوئی عملی اور مؤثر اقدام کریں اور اس ظلم کو روکیں. میں اور آپ کیا کر سکتے ہیں؟ میں نے گزشتہ جمعہ بھی کہا تھا، ایک تو میں نے پہلی بات یہ کی کہ سب سے پہلے یہ کہ میں اور آپ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی مسجد اقصیٰ کو، بیت المقدس کو یہودیوں کے قبضے سے آزاد کرا دے، اور اللہ تعالی مجاہدین فلسطین کی مدد فرمائے، اور اللہ تعالی ظالم اسرائیلیوں کو اللہ تعالی عبرتناک شکست سے دوچار کرے. اللہ ان کو بھی، ان کے مددگاروں کو بھی، ان کے تمام سہولت کاروں کو بھی اللہ تعالی اپنی غیبی طاقت سے تباہ و برباد کر دیں. اے اللہ، ہم تو کمزور ہیں، ہم تو عاجز ہیں، تو بڑی طاقت والا ہے، اور تو خالق مالک ہے، تیری طاقت اور قدرت کی تو کوئی انتہا نہیں. ہم تیری بارگاہ میں ہی درخواست کرتے ہیں کہ اے اللہ، پھر بدر اور احد کی یادیں تازہ کر دے، اور ان تمام دشمنان دین و اسلام، اے اللہ، جو وہاں لڑ رہا ہے صرف کلمے کے لیے لڑ رہا ہے، وہ دنیا کے لیے نہیں لڑ رہا، وہ مال و دولت کے لیے نہیں لڑ رہا، وہ اقتدار کے لیے نہیں لڑ رہا، وہ تو اپنے پیغمبر کی وراثت اور مسجد اقصی جو مسلمانوں کی دولت ہے اس کی حفاظت اور آزادی کے لیے جد و جہد کر رہا ہے، جہاد میں ہے. اللہ ان کی مدد. دعا کریں، ہم ہر نماز کے بعد دعا کریں، اور دوسرا کام ہم یہ کریں کہ جتنا ہو سکے اپنے جس انداز سے بھی اپنے حکمرانوں پر دباؤ ڈال سکتے ہوں ڈالیں، تاکہ حکمران حکومتیں ہمارے پاس نہیں ان کے پاس ہیں، تاکہ وہ اپنے اس منصب کی بنا پر اپنا بھرپور اس پر اقدام کریں اور عملی اقدام کریں. اور تیسرا یہ کہ جس طریقے سے بھی ہو سکے، جو جس طرح بھی کر سکتا ہو ان کی امداد کرے.
آج ان کے پاس دوائیاں نہیں ہیں، آج ان کے پاس کھانے پینے کا سامان نہیں ہے، ان کے پاس چھت نہیں ہے، ان کو ہر طرح کی چیزوں کی ضرورت ہے۔ میرے اور آپ کے لیے یہاں سے بھیجنا مشکل ہے، لیکن پھر بھی بہت سے ادارے ایسے ہوں گے جو اس کا انتظام کر رہے ہیں، اور ہم بھی اس سلسلے میں نے پچھلے جمعے بھی کہا تھا کوشش کر رہے ہیں کہ پہلے ہمیں کوئی یقینی اور اطمینان والا ذریعہ مل جائے کہ ہم وہ امداد وہاں پہنچا سکیں، تو پھر ہم اعلان کریں گے، ورنہ اس سے پہلے جتنے حضرات بھی آپ میں سے جس محفوظ ذریعے سے کوئی امداد کر سکتے ہوں ضرور امداد کریں۔ اور ایک کام تو سب کر سکتے ہیں، معلومات کریں کہ ان کی مصنوعات کون سی ہیں، یہودیوں کی، کافروں کی، ان کا بائیکاٹ کریں اور اپنے ملک کی بنی ہوئی چیزیں اور مسلمان ملکوں کی بنی ہوئی چیزیں استعمال کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے، اور اللہ تعالی ان مجاہدین فلسطین کو اللہ تعالی فتح عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔